ایس پی اقبال ٹرون عمران احمد ملک کی ہدایت پر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، شیرا کوٹ پولیس کی کارروائی، شیرا کوٹ پولیس نے ڈکیت گینگ گرفتار کر لیا، ملزمان میں شہزاد اور عثمان شامل ہیں، ملزمان کے قبضہ سے 2 موٹر سائیکلز، 2 موبائل فونز اور پسٹلز برامد کیے گئے، ملزمان کا شہر کے مختلف علاقوں میں وارداتیں کرنے کا انکشاف، ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا، مزید تفتیش جاری، جرائم پیشہ افراد کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ ایس پی اقبال ٹرون عمران احمد ملک کا کہنا ہے جرائم پیشہ افراد کسی طور قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے۔